السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم انشاءاللہ شاء الزلزال آیت نمبر چھ سے تجوید کے ساتھ پڑھیں گے اور اگر آپ اب تک کے ہمارے سارے ویڈیو شروع سے اور ترتیب سے دیکھنا چاہیں تو ہم نے کتاب و تجوید پارۂ عام کے نام سے پلے لسٹ بنا رکھی ہے وہاں آپ کو ہمارے سارے ویڈیو شروع سے اور ترتیب سے بآسانی مل سکتے ہیں تو آئیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى. ومن يعمل مثقال ذره شرا یوم یصدر الناس اشتا تن عمل اعمالهم یوم ایدن واولین واولین وہ واو جس ساکن ہو اس سے پہلے زبر ہو واولین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گی یوم ایدن یوم ایدن یوم ایدن یصدر الناس یوم ایدن یسدر میں ادغام بلغنہ ہوگا اس کا قائد ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف یرملول میں سے کوئی حرف آئی تو ادغام ہوگا میں ادغام بلا غنہ ہوگا اور یومین کے چار حرفوں میں یعنی یا واو میم نون ان چار حرفوں میں ادغام مال غنّہ ہوگا اور یہاں تنوین کے بعد یومین کے چار حرفوں میں سے یا ہے اس لیے یہاں پہ ادغام معل غنّہ ہوگا یا میں سواد کو پر پڑیں گے سواد حروف مستعلیہ میں سے حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ غصہ ذق تنقز ہے جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑی جاتی ہیں یس الناس را راہ کو پر پڑھیں گے اس کا قائد ہے کہ راہ کے اوپر ضرور پیش ہے تو راہ کو پر پڑھا جائے گا راہ کے نیچے زیر ہے تو راہ کو باریک پڑا جائے گا یا راہ کے اوپر پیش ہے اس لیے راہ کو پر پڑھیں گے یس الناس نون مشدد غنہ ہوگا غنہ کی مقدار ایک الفے ہے م ا رین اس در ناسو یو م ارین اس در کے بعد آپ لا کی علامت دیکھیں لا کے معنی نہیں کہیں یہ عبارت یہ علامت کہیں عبارت کے اندر استعمال ہوگی جیسے کہ یہاں ہے اور کہیں آیت کے اوپر استعمال ہوتی جیسے کہ آیت کے اوپر ہے عبارت کے اندر ہو جیسے یہاں آئے تو ہرگز وقف نہیں کرنا چاہیے ٹھہرنا نہیں چاہیے آیت کے اوپر ہو تو اختلاف ہے بعض کے نزدیک ٹھہرنے چاہیے بعض کے نزدیک نہیں ٹھہرنے چاہیے لیکن ٹھہرنے یا نہ ٹھہرنے سے مطلب میں کوئی خلل واقع نہیں ہوتا ہے وقف صرف اسی جگہ نہیں کرنا ہے ٹھہرنا صرف اسی جگہ نہیں ہے جہاں عبارت کے اندر ہو جیسے کہ یہاں ہے تو یہاں ہم ایک ہی سانس میں سے پڑھیں گے وقف نہیں کریں گے ٹھہریں گے نہیں یورو اشتا تل یورو اشتا تل یورو میں ادغام بلا غنہ ہوگا اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا لام را میں ادغام بلا غنہ ہوگا یہاں تنوین کے بعد لام آ رہا اس نے یہاں پہ ادغام بلا غنہ ہوگا یعنی اس میں غنہ نہیں ہوگا اشتا تا لیوراؤ اشتا تا لیوراؤ لیوراؤ را کو پور پڑھیں گے اس کا کہتے را کے اوپر زبر پیش ہے تو را کو پور پڑھا جائے گا را کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک پڑھا جائے گا یا را کے اوپر زبر ہے اس سے را کو پر پڑیں گی لیوراؤ واورین واورین وہ واو جو ساکن ہو اس سے پہلے زبر ہو ساکن کہتے ہیں جس کے اوپر جس حرف کے اوپر جزم ہو تو واولین واو کے اوپر جزم ہے اس لیے یہاں پہ واو ساکن ہے تو واولین کہتے ہیں وہ واو جو ساکن ہو اس سے پہلے زبر ہو واولین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے لیو لیوراو لیوراؤ اشتا لیو راؤ مدہ علف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے علف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اعمالہم اعمالہم آگے آیت ہے وقف کریں گے یوم فم یامل مسا غرط فمیا عمل میں ادغام مال غن ہوگا اس کا قاعدہ کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا لام و راہ میں ادغام بلاغنہ ہوگا اور یومنوں کے چار حرف میں یعنی یا وا میم نون ان چار حرفوں میں ادغام مال غنّہ ہوگا اور یا نون ساکن کے بعد یومنوں کے چار حرف میں سے یا ہے اس یہاں پہ ادغام مال غنہ ہوگا فمین یعمل فمن یعمل مس ذَرَّتٍ ذرۃ مس قالا نرمی سے پڑھیں گے ساق سا کا مخرج زبان کے نو ثناء الیہ کا کنارہ مس قالا مس قوف کو پر پڑھیں گے قوف عروفِ مستعلیہ میں سے ہے عروفِ مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خد سا ذوق تنقیذ یعنی خاص سعود دعد گیند قوف ذعا یہ ساتھ حروف ہمیشہ ہر حال میں پر پڑے جاتے ہیں مس اعلی مس اعلیٰ علی مدہ الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے علی مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے مس اعلیٰ ذرات ذرات کی را کو پر پڑا جائے گا اس کا قاعدہ ہے کہ راہ مشدد مشدد کہتے ہیں اس راہ کو جس کے اوپر تشدید ہو راہ مشدد متحرک متحرک کہتے ہیں اس راہ کو اس حرف کو جس کے اوپر تین حرکتوں میں سے کوئی ایک حرف حرکت ہو یعنی زبر زیر پیش ان تین حرکتوں میں سے کوئی ایک حرف ہو اسے کہتے ہیں متحرک تو اس کا قاعدہ ہے کہ رام مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر اور پیش ہے تو را مشدد متحرک کو پر پڑا جائے گا را مشدد متحرک کے نیچے اگر زیر آئے تو را مشدد متحرک کو باریک پڑا جائے گا یہاں را مشدد متحرک کے اوپر زبر ہے اسے را مشدد کو پر پڑیں گی وراتین ذرت خیرن یارا ذرتن خیرن میں اظہار حلقی ہوگا اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے تو اظہار حلقی ہوگا حروف حلقی چھے ہیں حمزہ ہا عین ہا غین خا اور یہاں تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے خواہ ہے اس لیے یہاں پہ اظہار حلقی ہوگا یعنی نون ساکن اور تنوین کو اپنے مخرج سے بغیر غنہ کے پڑھیں گے یہاں غنہ نہیں کریں گے ضرت ان خیرن رن ذرۃ ان خاک پر پڑھیں گے خواہ حروف مستعلیہ میں سے ہے حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خدشہ ذوق ہے یعنی خا شعت غین تو قاف ذوا یہ سات حروف ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھے جاتے ہیں ذرتن خیر یارا یالین یالین وہ یا جو ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو یالین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے خیر یارا را کو پر پڑھیں گے را کے پر زبر ہے خیر یارا خیر یارا میں ادغام مال غناہ ہوگا اس کا قاعدہ کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر اگر یون ساکن تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا لام و رام ادغام بلا غنہ ہوگا اور یومنوں کے چار حرف ادغام مال غنّہ ہوگا اور یہاں تنوین کے بعد را کے برچہ تنوین ہے تنوین کے بعد یومنوں کے چار حرف میں سے یا ہے اس یہاں پہ ادغام معل غنّہ ہوگا خیرن یرہو راہ کو پور پڑے گی اس کا کہہ ہے کہ راہ کے بر زبر پیش ہے تو راہ کو پور پڑا جائے گا راہ کے نیچے زیر ہے تو راہ کو باریک پڑا جائے گا یا راہ کے بر زبر اس سے راہ کو پور پڑیں گی خیر آگے آیت ہے وقف کریں گے مثقال یار خیر یار عمل مسکون ضرورت شرمئی یار وم یا عمل ادغام مع معلگنہ ہوگا اس کا قائدہ یہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا یومین کے چار لامع میں ادغام بلا غنہ ہوگا اور یومین کے چار حرفوں میں ادغام مال گنّہ ہوگا اور یہاں تنوین کے نون ساکن کے بعد یومین کے چار حرفوں میں سے یا ہے اس یہاں پہ ادغام مالگنہ ہوگا وَمَنْ يَعْمَلْ عمل وم یا عمل مس قوف کو پر پڑھیں گی مستعلیہ میں سے ہے حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خصص سقت ان قز ہے یعنی خاص وع دو غین توا خوف زعا یہ سات حروف ہمیشہ ہر حال میں پور پڑے جاتے ہیں مس اعلی مس اعلیٰ المداء الف ہمیشہ مدعا ہوتا الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا المداء کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے مس اعلی ذرت ضرۃَ ذر کے راہ کو پر پڑ جائے گا اس کا قاعدہ ہے کہ راہ مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر پیش آئے تو رام شدت کو پور پڑھا جائے گا رام شدت کے اوپر اگر رام شدت متحرک کے اوپر اگر زبر پیش ہے تو رام شدت کو پور پڑھا جائے گا رام شدت متحرک کی نیچے اگر زیر ہے تو رام شدت متحرک کو باریک پڑھا جائے گا یا رام شدت کے اوپر زبر ایسے رام شدت کو پور پڑھیں گے ذرات ذرات زرات شرَیارہ زرۃً شرن, شرن میں اقفا ہوگا اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی حروف یرمعلوم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اخفا ہوگا اور یہاں تنوین کے بعد ان حروف میں سے یعنی حروف حلقی حروف یرملون اور با میں سے کوئی حرف نہیں ہے اس یہاں پہ اخفا ہوگا اور اس خفا کو اخفاء حقیقی کہتے ہیں اور حروف اقفا کل پندرہ ہیں ضرت شراہ شر رنگ کی راہ کو پر پڑ جائے گا اس کا قاعدہ ہے کہ راہ مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر پیش آئے تو رام مشدد متحرک کو پر پڑا جائے گا رام مشدد متحرک کے نیچے اگر زیر آئے تو رام مشدد متحرک کو باریک پڑا جائے گا یہاں رام مشدد کے اوپر زبر اسے رام شدت کو پر پڑیں گے شر یاراہو یا یرح میں ادغام معل گنّہ ہوگا اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف يرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا لامورا میں ادغام بلا غنہ ہوگا اور یومنوں کے چار حرف میں ادغام معل غننا ہوگا اور یہاں تنوین کے بعد یومنوں کے چار حرف میں سے یا ہے اس یہاں پہ ادغام معال ہوگا شر یراہو یا یراہو شر کو پر پڑیں گی اس کا قائد ہے کہ راہ کے اوپر زبر رو پیش ہے تو را کو پور پڑھا جائے گا را کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک پڑھا جائے گا یا جا را کے اوپر زبر ہے استراء کو پر پڑیں گے شر رئی یا راہو آگے آیت ہے وقف کریں گے شر رئی یار شر فمن ومن يعمل مثقال ذره شرا يره يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره صدق اللہ العظیم الحمدللہ آج سورة الزلزال مکمل ہو گئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ